बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम तीनों बहनें अम्मा की चारपाई से लगकर रो रहे थे। ये हम पर क्या क़यामत टूट पड़ी थी। बाप तो पहले ही सौतेला था और अब अम्मा भी साथ छोड़कर चली गई। हमारी ज़िंदगी जहन्नुम होने वाली थी। मुझे अभी से मुस्तकबिल के अंदेशे सता रहे थे। मैं अपने लालची बाप की फितरत से खूब आगाह थी। मैं जानती थी कि अब हमारी आने वाली ज़िंदगी में क्या कुछ हो सकता है। खुदा ऐसा दिन किसी को भी ना दिखाए। मैं दोनों बहनों को तसल्ली दे रही थी। मैं उन सब से बड़ी थी, इसलिए मुझे ही उन दोनों का माँ की तरह ख्याल रखना है। फिर दूसरे ही दिन सारे मेहमान अपने अपने घरों को वापस चले गए, जो भी मैयत का सोग मनाने आए थे। और फिर हमारे घर में तो फूटी कोड़ी भी नहीं थी। बाप जो सोतेला था वो भी नशई, जिसने सारी ज़िंदगी नहीं कमाया था। अम्मा दूसरों के घरों में कामकाज करके हमें पाल रही थी। उन्हें उम्मीद थी कि जब हम जवान हो जाएंगे तो कुछ उनके जीने का आसरा हो जाएगा। मेरी आंखों में बहुत ख्वाब थे कि मैं अम्मा को काम नहीं करने दूंगी, बल्कि ख़ुद को कहीं नौकरी करूंगी, किसी फैक्ट्री वगैरह में। इस तरह बहनों को भी पढ़ाऊंगी और अम्मा का इलाज भी करवाऊंगी, क्योंकि वो एक अरसे से बीमार थी। लेकिन क्या पता कि ये बीमारी इतनी बढ़ जाए कि वो हमें छोड़ कर ही चली जाएं। अब हम तीनों बहनों का वजूद था और हमारा सौतेला बाप, जो अपनी मकरूह नज़रों से हमारे वजूद को देख रहा था। खुदा ने हमें खूबसूरती जैसी दौलत से भी नवाजा था, क्योंकि अम्मा अपने दौर में बहुत खूबसूरत थी। उनकी शादी एक अच्छे घराने में हुई थी, लेकिन फिर किस्मत ने साथ नहीं दिया। जब अचानक ही हमारे सगे बाप का इंतकाल हो गया। उस वक्त मेरी सबसे छोटी बहन सिर्फ 6 महीने की थी और मैं 3 साल की। लेकिन फिर अम्मा के घर वालों ने ज़बरदस्ती उनकी शादी कर दी। शादी के वक्त मासूम नज़र आने वाला शख्स शैतान निकला। वो एक नशेई आदमी था, जिसने अम्मा की ज़िंदगी जहन्नुम बना दी। बात बात पर अम्मा को मारना पीटना, घर में बंद करके रखना उनका वतीरा था। लेकिन जब अम्मा ने देखा कि मेरी बेटियां भूख से मर रही हैं, तो वो लोगों के घरों में काम करने लगी। जब भी अब्बा को पैसे चाहिए होते तो वो अम्मा को मारता फिरता या फिर हमें दबोच लेता और जान से मारने की धमकी देता। अम्मा उसके हाथ पर पैसे रख देती और उसकी नशे की ज़रूरत पूरी हो जाती। वैसे ही दिन गुजर रहे थे। हमारी ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत और भयानक थी। फिर अम्मा ने हम तीनों को एक सरकारी स्कूल में दाखिल करवा दिया। मैं भी 9वीं क्लास में थी। अम्मा बीमार रहने लगी और वो बार बार मुझे कहती, ज़हरा, मैं एक दिन मर जाऊंगी, फिर तुम तीनों का क्या होगा। मैं अम्मा को तसल्ली देते हुए कहती कि अम्मा, आपको कुछ नहीं होगा, क्यों ऐसी बातें करती हैं। लेकिन अम्मा को ऐसी कोई उम्मीद नहीं थी। वो पहले दिन ही जान गई थी कि मैं मरने वाली हूँ। साथ में हमारी पड़ोसन रहती थी, जो अम्मा की सहेली थी। वो आकर कहती, अरे नूरी, देख तेरी बेटियों की शक्ल सूरत कितनी प्यारी है, लेकिन नसीब उतना ही बुरा है। मैं देखती, अक्सर ही अब्बा हम तीनों को देखता रहता, जैसे न जाने अपने जहन में क्या मंसूबा बनाता रहता है। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि अम्मा इतनी जल्दी हमारा साथ छोड़कर चली जाएंगी। एक दिन अम्मा का इंतकाल हो गया। मुझ पर तो क़यामत टूट पड़ी। मैं इस दुनिया में ख़ुद को बिल्कुल बेबस और अकेला तस्वुर कर रही थी। सबसे छोटी वाली बहन सिर्फ 12 साल की थी और मैं 16 साल की। लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा था। अकेले घर में अब्बा के वजूद से बहुत खौफ महसूस हो रहा था। सबसे ज़्यादा मजबूरी ये थी कि ये घर अब्बा का था, हमारा इसमें कोई हिस्सा नहीं था। अब हम जाएं तो जाएं कहाँ। मामू, नाना, चची, दादा, किसी का कोई आसरा नहीं था। ना ही कभी किसी ने पलटकर हमारी खबर ली थी। शायद इस वजह से क्योंकि हम लड़की ज़ात थे। लेकिन दूसरे दिन रात को जब अब्बा ने हम तीनों को तैयार होने को कहा, तो मुझे उनके इरादे ठीक नहीं लग रहे थे। दिल तो चाह रहा था कि अब्बा से पूछूं तो सही कि वो आधी रात को हमें कहाँ लेकर जा रहे हैं। लेकिन उनके पास एक छोटा सा मोबाइल था, जिस पर वो न जाने किससे बात कर रहे थे। और मेरी बदकिस्मती ये थी कि वो बात मैं सुन चुकी थी। जब मैंने अब्बा को मोबाइल पर कहते सुना, बस बस, तुम पैसों का बंदोबस्त करके रखो, मैं अपनी तीनों बेटियों को ला रहा हूँ, आज ही उन्हें उस नायका के हवाले कर देना। अब्बा तो हमें बाज़ार हुस्न में बेचने का इरादा रखता था, और उसकी बात से इनकार का मतलब था कि ख़ुद को मौत के घड़े में धकेलना। शायद वो हमें जान से भी मार देता। उनसे कोई बाइद नहीं था। मैं बार बार अपने आंसू साफ कर रही थी। अपने मासूम बहनों को देखती। माँ को मरे हुए सिर्फ 4 दिन ही गुजरे थे
अब्बा ने हमें अच्छे अच्छे कपड़े पहनने को कहा। अच्छे लिबास तो नहीं थे, जो अम्मा बंगले से कपड़े लाती थी हम वही उतरन पहनकर गुजारा करते। उनमें से ही एक जोड़ा हम तीनों बहनों ने भी पहन लिया और अब्बा के साथ जाने लगे। लेकिन अब्बा हमें न जाने कौन से खुफिया रास्ते से लेकर जा रहे थे। ये बिल्कुल उजाड़ और वीरान रास्ता था। दूर दूर तक किसी इंसान का नामो निशान नहीं था। शायद इस वजह से ताकि अब्बा से कोई सवाल न कर सके कि वो अपनी तीनों बेटियों को इस वक्त कहाँ लेकर जा रहे हैं। लेकिन मैं तो हकीकत जान गई थी। मैं अपनी दोनों छोटी बहनों को ये बात नहीं बताना चाहती थी। ना जाने मेरी मासूम बहनों के साथ क्या होगा। मुझे अपनी इतनी फिक्र नहीं थी, लेकिन बहनों की ज़रूर थी, क्योंकि अम्मा ने मरते वक्त मुझसे वादा लिया था कि मैं उन दोनों का ख्याल रखूँगी। अब यहाँ वीराने में आकर अचानक अब्बा कहने लगा, थोड़ी देर हम यहाँ रुकते हैं, उसके बाद आगे जाएंगे। न जाने अब्बा क्यों यहाँ रुक गए थे। हम तीनों दरख्त के नीचे बैठ गए। फिर रात बहुत ही वीरान और अंधेरी थी। अब्बा हैरान रह गए जब दूर से एक रोशनी की झलक दिखाई दी। कुछ लोग थे जो हाथों में लालटेन लिए उस रास्ते से गुजर रहे थे। मैं उन्हें देखकर डर गई। अब्बा भी हैरान थे कि आधी रात को ये लोग कौन है जो काफिले की सूरत में यहाँ से गुजर रहे हैं। थोड़े ही फासले पर वो सारे बैठ गए। उन लोगों ने आंख उठाकर हमारी तरफ देखा भी नहीं था। अचानक ही मेरे दिल में बात आई, क्या मुझे उन लोगों की मदद लेनी चाहिए? हमारा सौतेला बाप हमारे साथ क्या करने जा रहा है? अब मैं ये सोचने पर मजबूर थी। तभी बार बार लोगों की तरफ देखती। मैंने देखा अब्बा किसी का इंतज़ार करते करते यहाँ बैठकर ओंगने लगे थे। जैसे ही अब्बा नींद की कैफियत में हुए, मैं फ़ौरन उठकर उनमें से एक आदमी के पास चली आई। खुदा के लिए मेरी मदद करो, मैं एक मजबूर लड़की हूँ, साथ मेरी बहनें भी मुश्किल में। मैंने उनके सामने हाथ जोड़ दिए। वो कुछ हैरान परेशान नज़रों से हमें देख रहे थे। शायद उन्हें उम्मीद नहीं थी कि इस वीरान जंगल में उन्हें एक लड़की नज़र आ जाएगी। अब वो सारे के सारे मेरी तरफ मुतवज्जे हो गए थे। तभी उनमें से एक शख्स कहने लगा, क्या परेशानी है तुम्हें लड़की? मैं जल्दी से कहने लगी, हम तीनों बहनें लावारिस हैं। हमारी माँ का इंतकाल हो गया है, लेकिन हमारा बाप सौतेला है, वो हमें कोठे पर बेचने का इरादा रखता है। अगर हम वहाँ चले गए तो कभी भी उस जगह से छुटकारा हासिल नहीं कर सकेंगे, बल्कि हमारी ज़िंदगी बहुत अजाब में आ जाएगी। अब वो तीनों बड़े गौर से मेरी बात सुन रहे थे। मुझे उनसे उम्मीद नज़र आ रही थी कि वो ज़रूर हमारी मदद करेंगे। उन्होंने खामोशी से मुझे अब्बा के पास जाने के लिए कहा तो मैं मायूस हो गई। मुझे उनसे ये उम्मीद नहीं थी। मैं मायूस नज़रों से उन्हें देख रही थी। वापस आकर बैठ गई, लेकिन तब तक अब्बा की आंख खुल गई थी। ए लड़की, तू ज़्यादा होशियार बनती है, कहाँ गई थी? वो गुस्से से मुझे देख रहे थे। ये सुनते ही मेरे होश उड़ गए। कहीं उन्होंने ये बात जान न ली हो कि मैं उनसे मदद की दरख्वास्त करने गई थी। वो जो अजनबी बनकर हमसे चंद कदम के फासले पर बैठे थे। खौफ के मारे में पीली पड़ गई जब मैंने उन सबको अब्बा की तरफ आते देखा। क्या वो अब्बा को ये बताने आ रहे थे कि मैंने उन्हें सब कुछ बता दिया है? अब मैं अपना चेहरा छुपाकर अपनी दोनों बहनों के पीछे छुप गई। लेकिन उस आदमी की बात सुनकर मैं हैरान रह गई जब वो अब्बा से कहने लगा, ये तीनों तुम्हारी बेटियां हैं? अब्बा ने हाँ में सर हिला दिया तो वो कहने लगे, तुम इन्हें कोठे पर बेचने जा रहे हो? यह सुनकर अब्बा की आंखें हैरत के मारे फट पड़ी। वो कहने लगे, आपको कैसे पता चला? तो उनमें से एक आदमी कहने लगा, हमें सब पता चल गया है। देखो, जितने पैसे वो तुम्हें कोठे वाले देंगे मैं उसे डबल डील करने को तैयार हूँ। इन तीनों लड़कियों को हमारे हवाले कर दो। दरअसल हम अपने सरदार के लिए कोई तोहफा लेकर जाने का सोच रहे थे, और तुम्हारी बेटियां बहुत खूबसूरत हैं। इतना खूबसूरत तोहफा देखकर हमारा सरदार बहुत खुश होगा। जैसे ही उन्होंने अब्बा के हाथ पर एक पोटली भरी हुई जेवरात की रखी तो अब्बा खुशी से उनकी आंखें चमकने लगी, जबकि मेरी आंखें आंसू बहा रही थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मैं एक जगह से निकलकर दूसरी जगह फंस जाऊंगी। और मेरी मासूम बहनें, वो भी बेचारगी से अब्बा और उनकी बातें सुन रही थी। अब उन पर हकीकत आश्कार हो चुकी थी। मैं उन्हें तसल्ली के लिए कुछ भी नहीं दे सकती थी। फिर अब्बा ने वो सारे जेवरात ले लिए और हमें उन तीनों के हवाले कर दिया। मैं चीख कर कहने लगी, अब्बा ऐसा ना करो। अब मुझे ये सारे लोग बहुत जालिम लग रहे थे, जो बड़ी तेज़ नज़रों से हमारे वजूद को देखे जा रहे थे। हम शोर मचाने लगे क्योंकि अब्बा हमें छोड़कर चले गए थे। तभी उनमें से एक आदमी चीखते हुए कहने लगा, ए लड़कियों, खामोश हो जाओ।
अब तुम हमारा ख़रीदा हुआ माल हो, इसलिए तुम्हें यह एहतजाज करने का कोई हक नहीं। उसकी आवाज़ बड़ी भयानक और लहजा उससे भी ज़्यादा बदसूरत था। हम तीनों सहम कर खामोश हो गए और उस काफिले के साथ जाने लगे, एक अनजानी जगह पर। न जाने अब वो हमें लेकर कहाँ जाने वाले थे। चलते चलते रात हो गई, लेकिन सुबह होने का नाम नहीं ले रही थी। मैं हैरान थी कि आखिर सुबह क्यों नहीं होती, ये हर तरफ अंधेरा और वीरानी क्यों है। तभी दूर से बहुत सी रोशनियां जगमगाती नजर आई। मैं हैरान परेशान रह गई, क्योंकि वो एक बस्ती थी जहाँ पर उनके जैसे लोग थे, उनके जैसे ही पहनावे, और औरतें बड़ी काली कलोटी और बदसूरत थी, जबकि हम तीनों बहनें उनसे अलग लग रही थी। जैसे ही हम उनकी बस्ती में दाखिल हुए, वो सब हमारे इर्द गिर्द जमा हो गए। मेरी बहनों ने रोना शुरू कर दिया, जबकि मैंने उन्हें अपने साथ जकड़ लिया। वो औरतें न जाने कौन सी ज़ुबान में हमारे मुताल्लिक उनसे कुछ पूछ रही थी। तभी उनमें से एक आदमी कहने लगा कि सरदार के लिए आई हैं, उन्हें तोहफा देंगे तो वो बहुत खुश हो जाएंगे, वैसे भी उन्हें इंसानी लड़कियां पसंद हैं। मैं चूँकि सबसे बड़ी और समझदार थी, उनकी थोड़ी बहुत गुफ्तगू समझ रही थी, लेकिन छोटी बहनों के आवाज़ बुरी तरह से मुअत्तल हुए पड़े थे। ऐसे लग रहा था कि वह अभी गिरकर बेहोश हो जाएंगी। बस्ती के सारे ही घर अजीब व गरीब से थे, जैसे कोई खेमे हों। उनमें बच्चे नंगे भी घूम रहे थे और कुछ ने लंबे लंबे चूगे पहन रखे थे। अब उनमें से एक आदमी कहने लगा, मैं इन तीनों को सरदार के हवाले करके आता हूँ, वैसे भी वो कहेंगे कि इतने लंबे सफ़र से आए हैं, उनके लिए भी कोई तोहफा नहीं लाए। अब उसने हम तीनों को पीछे आने का कहा। थोड़ी दूर जाकर मेरी आंखें हैरत से फट पड़ी, क्योंकि सामने खूबसूरत महल था, जैसे कोई शीशे का ताज हो। वहाँ हर तरफ सफ़ेद रोशनियाँ बिखरी हुई थी। ये महल तो वाकई बहुत खूबसूरत था। मैं उसकी खूबसूरती में खो सी गई, लेकिन अंदर की दुनिया शायद बहुत भयानक होने वाली थी। वो तीनों हमें खौफनाक चेहरे वाले आदमी के पास ले गए और कहने लगे, सरदार, ये तीनों लड़कियां हम आपके लिए तोहफतन लेकर आए हैं, आप इन्हें कबूल करें। सरदार ने यह सुनकर ज़ोर से कहका लगाया। अब वो हमें सर से पाँव तक देख रहा था। फिर मायूसी से कहने लगा, ये दोनों लड़कियां तो बहुत छोटी हैं। हाँ, ये लड़की बहुत खूबसूरत है, इसे तो मैं अपने कमरे में ले जाऊंगा। ये सुनते ही मुझे यकीन नहीं आया कि मेरे साथ कुछ ऐसा होने वाला है। मैंने बुरी तरह से रोना शुरू कर दिया। तभी साथ में खड़ा शख्स गुस्से से मुझसे कहने लगा, खामोश हो जाओ लड़की, हमने तुम्हारे बाप को बड़ी दौलत देकर तुम्हें ख़रीदा है, इसलिए तुम्हें रोने का कोई हक नहीं। वो मुझे रोने भी नहीं दे रहा था। अब उन्होंने मुझसे मेरी बहनों को जुदा कर दिया। न जाने उन्हें कहाँ ले गए थे। मैं बेबसी से सरदार के कमरे के दरवाजे पर पड़ी थी। तभी धीरे से कोई मेरे सामने आ बैठा। मैं उसे देखकर हैरान रह गई। वो बड़ी आंखों वाला एक नौजवान था, जिसका रंग सांवला था। वो मुझे बड़े गौर से देख रहा था। उसकी नज़रों में मेरे लिए तरस था। मुझे अफसोस है कि आपको बहुत दूर से यहाँ लाया गया है। आगे आने वाली ज़िंदगी आपके लिए कठिन होने वाली है। मैं रोते हुए कहने लगी कि खुदा के लिए मेरी मदद करो, मेरी बहनों को न जाने उन्होंने कहाँ भेज दिया है। तो वो कहने लगा, फिक्र ना करो, आप यहाँ सरदार के कमरे में रहेंगी, जबकि वो दोनों बहनें दूसरे कमरे में। यूँ समझ लें कि आप यहाँ की कैदी हैं। मैं आपके लिए खाना लाया हूँ। उसने खाने की ट्रे मेरे सामने रख दी, लेकिन मुझसे एक नवाला नहीं खाया गया। पूरी रात मैं सरदार की खिदमत करती रही। एक लम्हे के लिए भी मेरी आंखें बंद नहीं हुई, लेकिन थकन से बुरा हाल था। सुबह तक मैं गम और दर्द की कैफियत में मुब्तला बेहोश होकर नीचे गिर गई। जब मुझे होश आया तो मैं एक कोठरी में पड़ी थी, जहाँ पर हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था। मैंने दरवाज़ा खुलवाने की बहुत कोशिश की, लेकिन पूरा दिन दरवाज़ा बंद रहा। जैसे ही रात हुई तो अचानक उस कमरे के दरवाजे खुद ब खुद खुल गए। अंदर आने वाली दो बदसूरत औरतें मुझे कहने लगी कि ये तुमने क्या हालत बना रखी है, सरदार को ये हालत सख्त नापसंद है, चलो जल्दी से तैयार हो जाओ, आज फिर तुमने सरदार के कमरे में उनकी खिदमत करनी है। मैंने उनके सामने हाथ जोड़ दिया और कहने लगी, खुदा के लिए ऐसा ना करो, मैं ये सब कुछ नहीं कर सकती, मुझे वापस जाने दो जहाँ से मैं आई हूँ। मेरी बहनें कहाँ हैं? कोई तो मुझे उनके बारे में बता दो, अभी तक मेरी उनसे कोई मुलाकात नहीं हुई। वो दोनों औरतें कहने लगी, हम कुछ नहीं जानते, बस जो सरदार ने कहा है हम वही मानते हैं। वो दोनों ज़बरदस्ती मुझे अपने साथ ले गई, मुझे गुस्ल करने को कहा और फिर एक रेशमी लिबास पहना दिया।
میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ پھر سے مجھے سردار کی خدمت گزاری کرنی تھی اور پوری رات تھکن سے دوسری صبح میں خود بخود بے ہوش ہو گئی تھی۔ لیکن 3-4 راتیں میری ایسی گزری۔ پھر ایک دن میں حیران رہ گئی جب اس محل میں خوب ہنگامہ چھایا ہوا تھا۔ زور و شور سے تیاریاں کی جا رہی تھی، پکوانوں کے منہ کھل گئے۔ اتنا سب کچھ دیکھ کر میں حیران تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ تبھی دور سے مجھے سفید رنگ کا لباس پہنے اپنی بہنیں دکھائی دی۔ وہ بھی سہمی ہوئی نظروں سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ پھر جیسے ہی میں نے انہیں دیکھا بھاگ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ آج اتنے دن بعد وہ مجھے نظر آئی تھی۔ تبھی ان میں سے ایک عورت کہنے لگی، آج محل میں بہت بڑا جشن ہے، یوں سمجھ لو بڑے بڑے سرداروں کی دعوت ہے، اسی لیے سب کو آزادی ملی ہے۔ ہم تینوں نے بھی بہت اچھے طریقے سے تیار ہونا ہے۔ یاد رکھنا، سردار نے کہا ہے کہ کسی چیز میں کوئی کوتاہی نہ رہے۔ وہ عورت بڑی خوفناک تھی، لیکن مجھے صرف اس بات کی خوشی تھی کہ آج میری بہنوں سے ملاقات ہو گئی تھی۔ لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ آج ہمیشہ کے لیے میری ایک بہن مجھ سے جدا ہو جائے گی۔ جیسے ہی سارے سردار آئے تو اچانک اس محل کے سردار نے ہمیں اپنے پاس بلایا۔ اب ہم تینوں سر جھکا کر کھڑے تھے۔ تبھی ایک خوفناک چہرے والے آدمی نے میری چھوٹی بہن کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا، اسے ہم اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ یہ سنتے ہی مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ میں انہیں کہنا چاہتی تھی کہ ایسا نہ کرو، ہمارے ساتھ یہ ظلم نہ کرو، ہم تینوں بہنیں ساتھ رہیں گے۔ لیکن انہوں نے ہماری ایک نہیں سنی اور سب سے چھوٹی والی میری بہن سونیا کو اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ بری طرح سے رو رہی تھی، بار بار مجھے دیکھ رہی تھی، لیکن مجھے خود پر افسوس ہو رہا تھا کہ میں اپنی بہن کی حفاظت نہ کر سکی۔ آخر کار سونیا ہم سے جدا ہو گئی۔ اب میری دوسری بہن بھی نہ جانے کہاں چلی گئی تھی، جبکہ میں اکیلی پڑی سسک رہی تھی۔ اس محل نما قید میں میری زندگی کسی عذاب سے کم نہیں تھی۔ ہر رات مجھے سردار کے کمرے میں جانا پڑتا۔ اس دن میں اس اندھیری کوٹری میں بیٹھ کر رو رہی تھی، تبھی ایک روشنی سے چمکی۔ میں حیران رہ گئی۔ وہ خوبصورت آنکھوں والا نوجوان میرے سامنے بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھتا ہوا اس نے میری مدد نہیں کی تھی۔ میں اسے کہنے لگی کہ اگر تم میری مدد کرتے تو میری بہن مجھ سے جدا نہ ہوتی۔ تو وہ کہنے لگا، میں خود مجبور ہوں، لیکن ایک حقیقت تم پر بہت جلد کھلنے والی ہے جو تمہارے ہوش اڑا دے گی۔ میں حیران تھی کہ وہ کس حقیقت کی بات کر رہا ہے۔ پھر وہ کہنے لگا، جب وقت آئے گا میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، لیکن ابھی میں خود مجبور ہوں۔ بس تم تسلی رکھو، خدا پر بھروسہ رکھو، ایک دن تم یہاں سے آزاد ہو جاؤ گی۔ وہ مجھے تسلی دے کر چلا گیا، جبکہ مجھے کچھ ایسی امید نہیں تھی۔ پھر اگلی بار پھر سے دعوت ہونے لگی۔ اب میں سخت خوفزدہ تھی کہ کہیں میری چھوٹی بہن جیا کو مجھ سے جدا نہ کر دیں۔ میں نے اسے اپنے ساتھ ہی رکھ لیا۔ میں کوشش کر رہی تھی کہ وہ کسی کے سامنے نہ آئے، لیکن ایک سردار نے اسے بھی پسند کر لیا اور بلند آواز میں اعلان کیا کہ اس خوبصورت لڑکی کو ہم اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ اس محل کے سردار نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں ان کی خدمت کے لیے ہوں اور میری بہن کو جو بھی سردار چاہے اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے۔ میں چیخ رہی تھی، لیکن 2 عورتوں نے مجھے دبوچ کر اس کمرے میں بند کر دیا اور میری دونوں بہنوں کو ہمیشہ کے لیے مجھ سے جدا کر دیا۔ اب زندگی میرے لیے اور بھی مشکل ہو گئی تھی۔ بس میں چاہتی تھی کہ کسی طرح یہاں سے فرار ہو جاؤں۔ مجھے اپنی بہنوں کو تلاش کرنا ہے، میں نے دل میں پکا ارادہ کر لیا۔ ایک دن سردار نے مجھے بلایا اور غصے سے سب کے سامنے کہنے لگا، یہ لڑکی ہر وقت اداس رہتی ہے، مجھے اداس چہروں سے سخت نفرت ہے، اسے ہمارے شاہی باغ میں لے جاؤ تاکہ یہ نکھر کر وہاں سے لوٹے۔ میں کہیں نہیں جانا چاہتی تھی۔ میں سردار سے کہنے لگی، آپ میری بہنوں کو واپس بلا لیں، تبھی میرے چہرے پر تازگی آئے گی۔ سردار کہنے لگا، یہ ناممکن ہے، ہم اپنے سردار دوستوں کو تحفے کے طور پر انہیں دے چکے ہیں، اب وہ کبھی واپس نہیں آئیں گی۔ یہ سنتے ہی میں بری طرح سے چیخی تھی، لیکن میری فریاد سننے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ اب 2 عورتیں زبردستی مجھے باغ میں لے گئی۔ وہ باغ بڑا ہی عجیب تھا، ہر طرف ہریالی اور خوبصورت پھول تھے، ایسے پھول جو میں نے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ میں یہاں آ کر پریشان سی بیٹھی تھی، تبھی کوئی دھیرے سے میرے قریب آ بیٹھا۔ وہ مجھے گلاب کا پھول دے رہا تھا۔ میں نے منہ پھیر لیا تو وہ کہنے لگا، فکر نہ کرو، میں تمہاری مدد کروں گا، لیکن ابھی میں کمزور ہوں۔ میں غصے سے کہنے لگی کہ کوئی کمزور نہیں ہوتا، اگر انسان دل سے پکا ارادہ کر لے تو دوسرے انسان کی مدد کر سکتا ہے۔
تو اچانک ہی اس نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، کاش میں ایک انسان ہوتا، لیکن ابھی میں ایک بے بس جن ذات ہوں۔ یہ سنتے ہی میں حیرت سے اچھل پڑی اور میں اسے کہنے لگی، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ جن ذات یہ کیا ہوتے ہیں؟ اب اس کی آنکھوں میں حیرت کی چمک تھی۔ وہ کہنے لگا، کیا تمہیں نہیں معلوم اس وقت تم جنات کی دنیا میں موجود ہو؟ انسانوں کی دنیا سے بہت دور یہ ہماری بستی ہے۔ مجھ پر عجیب و غریب انکشاف ہوا تھا۔ میں 2 قدم پیچھے ہو کر بیٹھ گئی۔ مجھے اس سے ڈر بھی لگ رہا تھا۔ تبھی تو یہاں پر سب کچھ عجیب و غریب سا ہے۔ عجیب طرح کی دنیا ہے، لوگ ہی بہت خوفناک اور ڈراؤنے ہیں، جبکہ ان کے اپنے ہی اصول اور نظریے ہیں۔ اب خوف سے میری بری حالت تھی تو وہ کہنے لگا، میں ایک کمزور جن زاد ہوں، میری ابھی اتنی طاقتیں نہیں ہیں کہ میں کسی کی مدد کر سکوں، لیکن میرا تم سے وعدہ ہے، جب بھی میں ایک طاقتور جنات بن جاؤں گا میں تمہاری مدد ضرور کروں گا۔ ابھی میں تمہیں کچھ کہنا چاہتا ہوں، جتنا ہو سکے سردار کو خوش رکھو، جیسے ہی موقع ملے یہاں سے بھاگ جانا۔ اس نے مجھے اب ایک نیا راستہ دکھایا۔ میں اس کی بات مانتی ہوئی واپس اس محل میں آ گئی۔ تبھی سردار مجھے دیکھتا تو میں خوش نظر آنے کی کوشش کرتی، حالانکہ میرا دل آنسو بہا رہا ہوتا، کیونکہ میں یہی سوچنے پر مجبور ہوتی کہ نہ جانے میری بہنیں کہاں ہیں، کس حال میں ہوں گی۔ اس دن کے بعد سے مجھے ان سب سے بہت ڈر لگنے لگا۔ جب سے مجھے پتہ چلا تھا کہ میں ایک جنات کی بستی میں رہ رہی ہوں، یہ سب لوگ انسان نہیں ہیں، یہ مجھے نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ شاید میری بہنیں بھی جنات کی دنیا میں ہوں گی۔ وہ جنات سردار انہیں اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ میں کوئی ایسا موقع تلاش کر رہی تھی جب مجھے یہاں سے بھاگنے کا موقع مل سکے۔ پھر وہ رات بھی آئی جب میں نے دیکھا سردار کہیں جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ میں چپ چاپ کسی کنیز کی طرح ان کے پیچھے کھڑی تھی۔ تبھی مجھے سنائی دیا سردار کہہ رہا تھا، میں 3 دن بعد آؤں گا، مجھے محل میں کچھ بھی ایسا نہیں ملنا چاہیے جسے دیکھ کر مجھے غصہ آئے۔ وہ حکم دے کر چلے گئے تھے، جبکہ میرے پاس آج موقع تھا۔ میں ان کی خوابگاہ میں بیٹھی تھی، دور کھڑکی سے جھانک کر دیکھا، خوفناک اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ کسی انسان کا یہاں سے گزر ہو ایسا کوئی شائبہ تک نہیں تھا، لیکن میرے پاس اب کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں یہاں سے بھاگ کر اپنی بہنوں کو تلاش کروں گی، میں نے فیصلہ کر لیا۔ تبھی اس کمرے کی کھڑکی کھلی۔ میں نے باہر جانے کی کوشش کی اور یہ کوشش تو کامیاب رہی۔ کسی نے بھی مجھے کھڑکی سے باہر جاتے ہوئے نہیں دیکھا۔ سب یہی سمجھ رہے تھے کہ میں سردار کی خوابگاہ میں موجود ہوں۔ اب میں پاگلوں کی طرح بھاگتی جا رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے پیچھے کوئی دوڑتا ہوا آ رہا ہے۔ اگر محل میں کسی کو پتہ چل گیا کہ میں سردار کی خوابگاہ سے فرار ہو گئی ہوں تو شاید وہ مجھے کبھی بھی معاف نہ کرے، بلکہ مجھے ایسی سزا دیں گے کہ میں خود کو پہچاننے کے بھی قابل نہیں رہوں گی۔ میں پاگلوں کی طرح بس بھاگتی جا رہی تھی، جب بھی میں اپنے پیچھے ایک آواز مجھے سنائی دی، رک جاؤ، میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ میں نے پلٹ کر دیکھا اور خوفزدہ ہو گئی۔ وہی جن زادہ تھا جس نے میری مدد کا فیصلہ کیا تھا، وہ میرے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ میں نے خوفزدہ ہو کر اس سے پوچھا کہ وہ میرا پیچھا کیوں کر رہا ہے، تو وہ کہنے لگا، اب میری طاقتیں واپس آ گئی ہیں، میں بھی سردار کے کہیں جانے کا انتظار کر رہا تھا۔ میں جیسے ہی فرار ہونے لگا میری نظر تم پر پڑ گئی، تم بھی یہاں سے فرار ہونے کا سوچ رہی تھی۔ اچھا ہے، ہم دونوں مل کر ایک ساتھ اس دنیا میں رہیں گے، لیکن میں تمہاری مدد کروں گا تمہاری بہنوں کو تلاش کرنے کے لیے، اس لیے تمہیں مجھ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس کی بات سن کر میری جان میں جان آئی۔ اب میں خود کو اکیلا نہیں سمجھ رہی تھی۔ پھر بھاگتے بھاگتے میں اس محل سے اتنی دور آ گئی کہ سردار مجھے کبھی بھی تلاش نہیں کر سکتا تھا۔ میں جانتی تھی کہ جن ذات کی طاقت کا ایک مضبوط حصار میرے ارد گرد موجود ہے۔ تھک ہار کر میں درخت کے نیچے بیٹھ گئی۔ تبھی مجھے اپنے پاس ایک لذیذ خوشبو محسوس ہوئی۔ وہ خوشبو کھانے کی تھی۔ وہ کہنے لگا، ہمیں بھاگتے ہوئے 2 دن ہو گئے۔ یہ تو سن کر ہی میں حیران رہ گئی۔ جب سے میں جنات کے محل میں گئی تھی مجھے یاد نہیں تھا کہ میں نے دن اور رات میں کوئی فرق محسوس کیا ہو۔ کھانا کھاتے ہوئے میری آنکھیں بھر آئی، میں رونے لگی اپنی بہنوں کو یاد کر کے۔ تو وہ جنات کہنے لگا، ایک دن تمہاری بہنیں تمہارے ساتھ ہوں گی، یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ مجھے اس کی بات پر یقین نہیں آیا تھا، لیکن پھر بھی میں اس کے بھروسے پر اپنی زندگی جینا چاہتی تھی۔ پھر میں انسانوں کی دنیا میں پہنچ گئی۔ ہر چیز میرے لیے نئی تھی، نہ جانے یہ کون سا شہر ہے۔ تبھی سامنے ایک بوڑھی عورت پر نظر پڑی۔
मैं उसके बराबर जाकर बैठ गई। वो औरत कहने लगी, कौन हो तुम बेटी और ये तुम्हारी हालत किसने की है? उसकी बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं कहने लगी, अम्मा जी, मैं एक बेबस और अकेली लड़की हूँ, बस ज़िंदगी ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। मेरी ज़िंदगी बहुत मुश्किल है। ये सुनकर वो उदास हो गई और कहने लगी, परेशान मत हो, मैं भी अकेली रहती हूँ, मेरे साथ रहो तुम। देखो मैं अपना सामान लेने आई थी, लेकिन अब मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतनी ताकत नहीं है। मैंने उस बूढ़ी औरत का सारा सामान उठा लिया, इस आस पर कि मुझे उसके घर का ठिकाना मिल जाए। सौतेले बाप के पास जाने का तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। हाँ, बस मेरी आंखों में अब एक ही ख्वाब था कि किसी तरह मैं अपनी बहनों को तलाश कर लूँ। लेकिन अगर उस जिन्नात के सरदार ने मुझे दोबारा देख लिया तो शायद न जाने मुझे अपनी ताकत से वो क्या बना दे, क्योंकि अगर उसे मालूम हो गया कि मैं उसके महल से फरार हो गई हूँ तो यकीनन वो मुझसे बदला लेने के लिए कुछ भी कर सकता है। अब वो बूढ़ी मुझे अपने घर ले गई। मैंने देखा उसका एक कमरे का छोटा सा घर था, लेकिन बहुत साफ सुथरा। शुक्र था कि मुझे यहाँ रहने के लिए ठिकाना मिल गया। मैं उस बूढ़ी की खिदमत करती और उसके घर को साफ सुथरा रखती, लेकिन बड़ी मायूस थी। कहाँ से अपनी बहनों को तलाश करूं? अगर जिन्नात की दुनिया में वापस जाऊंगी तो फिर से उस सरदार को खबर हो जाएगी और वो मुझे अपने पास ले जाएगा। वैसे भी उन्होंने मुझे पैसों से खरीदा था। मेरे सौतेले बाप को उनमें से ढेर सारे जेवरात दिए थे, तभी तो वो मुझे अपने महल में लेकर गए थे। फिर एक रात में सो रही थी जब मुझे अपने कानों में सरगोशी सुनाई दी, उठ जाओ, क्या तुम अपनी जिंदगी का मकसद भूल गई हो? ये आवाज़ बड़ी सहरंगेज थी। मैं हड़बड़ा कर उठी थी, हैरान थी कि आखिर ये क्या हुआ है। मेरे करीब आने वाली आवाज़ किसकी है? जैसे ही मैंने सामने देखा, वो जिनजाद मेरे सामने खड़ा था और मुसलसल मुझे अपनी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखों से देख रहा था। मैं कहने लगी, मुझे अपनी ज़िंदगी का मकसद याद है, लेकिन मैं जानती हूँ कि अपनी बहनों को तलाश नहीं कर सकती। मैं बेबस और मजबूर हूँ। वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, मैं हूँ ना तुम्हारी मदद करने के लिए। मैं बहुत जल्द तुम्हारी बहनों के बारे में पता लगा लूँगा। तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। ये सुनते ही मेरी खुशी की इंतहा न रही। मैं कहने लगी, क्या तुम्हें उनके बारे में कुछ पता चला? तो वो कहने लगा, हाँ, मुझे पता चला है, तुम्हारी छोटी बहन है जिसे दूसरी बस्ती का बड़ा सरदार अपने साथ ले गया है। वो यहाँ से थोड़ी दूर एक वीरान खंडर नुमा घर में रहता है और वहाँ उसने अपनी दुनिया बसा रखी है। बस हमें वहीं पर जाना होगा। उसके बाद मुझे तुम्हारी बहन मिल जाएगी, लेकिन पहले मैं वहाँ अकेला जाऊँगा, जाकर तसल्ली करूँगा कि तुम्हारी बहन है या नहीं। उसके बाद तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊँगा। मेरी खुशी की इंतहा न थी। मैं तो जैसे हवाओं में उड़ रही थी। मुझे वो बहुत अच्छा लग रहा था। फिर वो मेरे सामने से गायब हो गया। लेकिन दूसरे दिन वो बूढ़ी औरत कहने लगी, रात को तुम किससे बातें कर रही थी? मेरे कानों में तुम्हारी आवाज़ आ रही थी। मैं घबरा कर कहने लगी कि किसी से भी नहीं, शायद मुझे नींद में बोलने की आदत है। मेरे चेहरे पर घबराहट देखकर वो कहने लगी, मैं उड़ती चिड़िया के पर गिन लेती हूँ। ये बाल मैंने धूप में सफ़ेद नहीं किए। ज़रूर तुम मुझसे कोई बात छुपा रही हो। सच सच बताओ, क्या मामला है? रात को तुम किससे बातें कर रही थी? वो मेरे पीछे पड़ गई। मैं शदीद घबराहट का शिकार थी। अगर उसे झूठ कहती तो कहीं वो मुझे घर से न निकाल दे। मुझे यही फिक्र खाई जा रही थी। तभी अचानक दरवाजे पर ज़ोरदार दस्तक हुई। जैसे ही उस बूढ़ी औरत ने दरवाज़ा खोला, सामने एक नौजवान खड़ा था, हाथों में बिरयानी की ट्रे लिए। वो कहने लगा, अम्मा जी, ये आपके लिए न्याज है। वो न्याज देकर चला गया। बिरयानी की खुशबू चारों तरफ फैल गई। बूढ़ी औरत को बिरयानी बहुत पसंद थी। वो खुश होकर कहने लगी, अरे वाह, बिरयानी देखकर तो मैं आज बहुत खुश हूँ। ऐसा खाना हम गरीबों को कहाँ नसीब होता है। चलो बेटी, जल्दी से प्लेट लेकर आ जाओ। वो ये बात भूल गई थी कि वो मुझसे थोड़ी देर पहले अभी क्या पूछ रही थी। मैं हैरान थी कि उस जिन्नात ने ऐन वक्त पर आकर मेरी मदद की और मुझे बुढ़िया के सवालों से बचा लिया। बस अब मैं उस वक्त का इंतज़ार कर रही थी जब वो जिनजाद मुझे कहे कि मेरी बहनों के बारे में पता चल गया है। न जाने वो कब आएगा और मुझे ये खुशखबरी सुनाएगा। अब मैं शिद्दत से उसका इंतज़ार कर रही थी, लेकिन अब बुढ़िया कमरे में सोती थी जबकि मैं उसे थोड़ी हटकर सोती, ताकि कभी वो मेरे सामने आए तो बुढ़िया को पता न चले कि मैं रात को किससे बातें करती हूँ। फिर उस रात को मेरे सामने आया और कहने लगा,
اب میں نے سب پتہ لگا لیا ہے، جو میں نے سوچا تھا وہی سچ ہوگا۔ تمہاری بہن وہیں پر ہے، سب سے چھوٹی والی، جسے بڑا سردار اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ وہ بیچاری وہاں پر بڑی خراب حالت میں ہے، اسے اپنی زندگی بہت بری لگتی ہے اور وہ بیمار بھی ہے۔ یہ سنتے ہی میں پریشان ہو گئی، میری آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ میں کہنے لگی، تم مجھے جلدی سے اس کے پاس لے جاؤ، اب میں 1 منٹ بھی اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، میں تمہیں کل رات کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا، بس میرا انتظار کرنا۔ اب میں شدت سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ پھر وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر گیا۔ یہ ایک انتہائی خوفناک اور دشوار راستہ تھا، لیکن میں یہاں پہنچ گئی تھی۔ یہاں سوائے پتھروں اور پرانے کھنڈر کے کچھ بھی نہیں تھا۔ میں حیرت سے اسے کہنے لگی کہ یہاں پر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو وہ کہنے لگا، تمہیں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا، جب تم میری آنکھوں سے دیکھو گی تو تمہیں یہ سب کچھ نظر آئے گا۔ یہ کہتے اس نے اچانک سے نہ جانے مجھ پر کیسا عمل کیا کہ مجھے وہاں چلتے پھرتے سب لوگ دکھائی دینے لگے، اور وہ تعداد میں کہیں زیادہ تھے۔ گھبراہٹ کے مارے میں ایک درخت کے پیچھے چھپ گئی۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ سب مجھے پکڑ لیں گے۔ وہ کہنے لگا، گھبراؤ مت، انہیں تم دکھائی نہیں دو گی کیونکہ میں نے تم پر ایک خاص عمل کر رکھا ہے۔ تم آزادی سے جہاں چاہو جا سکتی ہو، لیکن بس اس بات کا دھیان رکھنا کہ کسی سے ٹکرانا مت۔ جیسے ہی تم کسی سے ٹکراؤ گی اسے تمہارا لمس محسوس ہوگا، سب کو معلوم ہو جائے گا کہ ایک آدم زادی یہاں پر موجود ہے۔ اب میں بڑی احتیاط کر رہی تھی، سنبھل کر قدم رکھ رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ وہ میری حفاظت کے لیے یہاں موجود ہے، اس لیے مجھے کوئی خطرہ نہیں۔ لیکن تبھی وہاں اس بڑی اندھیری کوٹری میں مجھے اپنی چھوٹی بہن دکھائی دی۔ وہ بہت بیمار تھی اور نیچے فرش پر لیٹی تھی، جبکہ ایک عورت جس کا چہرہ کرخت اور خوفناک تھا، وہ اسے غصے سے کہنے لگی، اب تم بڑی ہو گئی ہو، یہ ڈرامے چھوڑ دو۔ تم جانتی ہو کہ سردار تمہیں اپنے لیے لے کر آیا ہے، وہ عن قریب تم سے شادی کر لینا چاہتا ہے، پھر تم اس کی اولاد بھی پیدا کرنا۔ ابھی تم بیماری کا ناٹک چھوڑ دو۔ یہ سنتے ہی میرا دل بھر آیا کہ وہ کس قدر ظلم کر رہی تھی۔ وہ ایک جن زادی تھی جو میری چھوٹی بہن کو اکسا رہی تھی کہ وہ اس کی بات مانے۔ جیسے ہی میں اپنی چھوٹی بہن کے سامنے گئی، اس نے مجھے پہچانا ہی نہیں اور نہ ہی اسے میں دکھائی دے رہی تھی۔ اب مجھے غصہ آ رہا تھا کہ ایسا کیوں ہے۔ میں اسے آواز دے کر اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتی تھی، لیکن میں اسے دکھائی نہ دی۔ بار بار اپنی چھوٹی بہن کو میں پکارتی رہی، لیکن وہ مجھے نہ دیکھ سکی۔ تھوڑی دیر بعد جیسے ہی وہ جن ذاتی باہر گئی تو اچانک وہ جنات سامنے آ گیا۔ میں روحان سی ہو کر کہنے لگی، آخر اسے میں نظر کیوں نہیں آ رہی؟ وہ کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، اس میں بھی تمہارا ہی فائدہ ہے، کیونکہ اگر تم اس کے سامنے نظر آتی تو وہ جن زادی بھی تمہیں دیکھ لیتی۔ اب وہ باہر گئی ہے تو تم اسے دکھائی دو گی۔ جیسے ہی اس نے مجھ پر عمل کیا تو میں نے چھوٹی بہن کو آواز دی، سونیا دیکھو میں آ گئی ہوں۔ سونیا حیران سی ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی اور میری تلاش میں جیسے ہی اس نے سامنے دیکھا اسے میں دکھائی دے گئی۔ تبھی تو وہ چلاتے ہوئے کہنے لگی، باجی تم آ گئی ہو؟ آ گئی ہوں مجھے لینے، مجھے پتا تھا کہ ایک دن تم مجھے ضرور لینے آؤ گی۔ دیکھو میری کیا حالت ہوئی ہے، مجھے بہت بخار ہو گیا ہے، باجی مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ میں نے اس کے منہ پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور کہنے لگی، میں تمہیں لینے آئی ہوں سونیا، تم پریشان مت ہو، تمہاری طبیعت بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ سن کر وہ بلک بلک کر رونے لگی۔ پھر وہ جن زاد کہنے لگا، اس سے پہلے کہ وہ جن زادی واپس آ جائے ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ اچانک سونیا اس کی آواز سن کر ڈر گئی اور کہنے لگی، یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ باجی کون ہمارے سامنے ہے؟ مجھے سب سے بہت ڈر لگتا ہے۔ میں اسے کہنے لگی کہ تم پریشان مت ہو، یہ ہمارا ساتھی ہے جو ہماری مدد کر رہا ہے۔ ابھی ہمیں جیا کو بھی ڈھونڈنا ہے، نہ جانے وہ کہاں ہے۔ میں چپکے سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئی۔ میں کسی کو بھی دکھائی نہیں دی، حالانکہ میں ان سب کے درمیان سے ہی گزر کر باہر آئی تھی۔ اب میں اسے اپنی چھوٹی بہن کو ساتھ لے جانے میں کامیاب ہو گئی۔ میں کس منہ سے جن ذات کا شکریہ ادا کرتی۔ جیسے ہی میں سونیا کو گھر لے کر آئی، وہ بوڑھی عورت حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، اب یہ لڑکی کون ہے؟ لگتا ہے یہ تمہاری بہن ہی ہے، کیونکہ تم دونوں کی شکل بہت ملتی ہے۔ تو میں کہنے لگی، ہاں یہ میری بہن ہے، لیکن یہ کہیں کھو گئی تھی، میں اسے ہی لینے گئی تھی۔ بوڑھی تنگ آ کر کہنے لگی، دیکھو تمہارا خرچہ تو میں اٹھا سکتی ہوں، لیکن اب تمہاری بہن کا نہیں، اس کے لیے تمہیں خود ہی کچھ کرنا ہوگا۔ میں کہنے لگی،
اماں آپ فکر نہ کریں، میں اپنی بہن کا اور اپنا خرچہ اٹھاؤں گی، بس ہمیں رہنے کے لیے جگہ دیں، میں آپ کی خوب خدمت کروں گی۔ میں نے ان کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تو انہوں نے مجھے رہنے کی اجازت دے دی۔ پھر میں نے سونیا کا علاج کروایا، لیکن میں کیسے بھول سکتی تھی؟ جب میں سو کر اٹھی تو اس جن زادے نے تکیے کے نیچے بہت سارے پیسے رکھ دیے۔ میں جانتی تھی کہ وہ چپکے چپکے میری مدد کر رہا ہے۔ اس کی خوبصورت آنکھوں میں میرے لیے بہت بڑا احساس تھا۔ میں انہی پیسوں سے سونیا کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی۔ تبھی بوڑھی نے میرا راستہ روک لیا اور کہنے لگی، تمہارے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ میرے پاس 1 روپیہ بھی نہیں کہ گھر میں کھانا پکا سکوں۔ میں کہنے لگی، اماں میرے پاس پیسے ہیں، یہ لیں، آپ بھی رکھ لیں۔ میں نے انہیں ڈھیر سارے پیسے دیے تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ کہنے لگی، یہ پیسے کہاں سے آئے، سچ بتاؤ۔ میں اسے کیسے بتاتی کہ کہاں سے آئے؟ جہاں تک کسی کی سوچ بھی نہیں جا سکتی تھی، لیکن میں نے بوڑھی کو کسی نہ کسی طرح مطمئن کر دیا کہ یہ پیسے وہیں سے آئے جہاں سے میں نے اپنی بہن کو بلوایا ہے۔ اب بس میری زندگی کا ایک ہی مقصد رہ گیا ہے، میری دوسرے نمبر والی بہن کو تلاش کرنا۔ اگر یہ تلاش پوری ہو جاتی تو میری تو زندگی آسان ہو جاتی۔ میں بس دن رات یہی دعا کر رہی تھی کہ مجھے بہن کے بارے میں بھی پتہ چل جائے۔ لیکن ایک دن میں حیران رہ گئی جب وہ جن ذات کہنے لگا، وہ جنات کی دنیا میں نہیں بلکہ انسانوں کی دنیا میں چلی گئی ہے۔ میں حیرت سے کہنے لگی، لیکن وہ کہاں جا سکتی ہے؟ ہمارا اس دنیا میں کوئی بھی رشتہ دار نہیں۔ تو وہ جن ذات کہنے لگا، لیکن تمہارا سوتیلا باپ موجود ہے، شاید وہ اسی کے پاس ہے۔ اور میں بھی اس کی تلاش میں وہاں گیا تھا، لیکن وہاں بہت زیادہ رش تھا، شہنائیاں بج رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی کی شادی ہو رہی ہے۔ یہ سنتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں سمجھ گئی کہ میرا سوتیلا باپ اگر اس کی شادی کر رہا ہوگا تو یقیناً اس پر کوئی نیا ظلم ڈھانے کی تیاری کر رہا ہوگا۔ میں اس جن ذات سے کہنے لگی، مجھے ابھی اور اسی وقت اپنی بہن کے پاس جانا ہے، اس سے پہلے کہ اس کی زندگی برباد ہو جائے۔ میں نے سونیا کو اس بوڑھی عورت کے پاس چھوڑا، جبکہ میں خود بہن کی تلاش میں ایک بار پھر سے وہاں پہنچ گئی۔ جب لوگوں نے مجھے آتے دیکھا تو سب کی آنکھوں میں حیرانی تھی۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ زہرا واپس آ سکتی ہے۔ جب میں سوتیلے باپ کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی تو وہ غصے سے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، انہوں نے مجھے دھوکہ دیا تھا، یہ سارے نقلی زیور تھے اور میری زندگی خراب ہو گئی۔ پھر میں نے تم تینوں کو تلاش کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن میری ساری کوششیں بیکار گئی، کیونکہ تم مجھے نہیں ملے، لیکن جیا میرے پاس آ گئی۔ وہ کسی طرح بھاگ کر وہاں سے آ گئی تھی۔ اب میں اس کی شادی کر رہا ہوں۔ میں نے دیکھا لال رنگ کے جوڑے میں ملبوس جیا کی آنکھیں رو رو کر لال ہو چکی تھی۔ جب میری نظر اس کے دلہے پر پڑی جو انتہائی عمر کا اور ایک بوڑھا شخص تھا، یہ دیکھ کر میری غصے سے حالت بری ہو گئی۔ میں چیختے ہوئے کہنے لگی، اب ہمیں کسی صورت بہنوں کے اوپر یہ ظلم نہیں ہونے دینا۔ آپ اس کی بوڑھے سے شادی کر رہے ہیں، یہ آپ نے سوچا بھی کیسے؟ میرے ہوتے ہوئے یہ کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ اماں نے مجھے ہمیشہ ان کا خیال رکھنے کو کہا تھا۔ اس لیے یہ خیال تو اپنے دل سے نکال دیں کہ میں کبھی ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہونے دوں گی۔ میں نے دلہن بنی جیا کو اپنے ساتھ لگایا اور اس دلہے کو وہاں سے بھگا دیا۔ میرا باپ نشے کی حالت میں تھا، لیکن میں ان سب سے کہنے لگی، اس آدمی نے ہم تینوں بہنوں کو کوٹھے پر بیچنے کی کوشش کی۔ وہ تو ہماری قسمت اچھی تھی جو ہماری عزت محفوظ رہ گئی، ورنہ یہ ایک دلال ہے، ہم اس کے پاس کبھی نہیں رکیں گے۔ یہ سنتے ہی سب لوگوں نے اسے ماننا شروع کر دیا اور میں اپنی بہن کو لے کر گھر آ گئی۔ آج جیسے میری زندگی کی ساری کٹھنائیاں دور ہو گئی تھی۔ ہم تینوں بہنیں ایک ہی گھر میں بہت خوش تھے، لیکن وہ بوڑھی کہنے لگی، یہ کیا تم ایک کے بعد ایک بہن کو لائے جا رہی ہو؟ پھر میں کہنے لگی، اماں پریشان نہ ہو، نہ صرف ہم آپ کو پالیں گے بلکہ اس گھر کو بھی سنبھالیں گے اور آپ کی خوب خدمت کریں گے۔ اب آپ ایک رانی کی طرح اس گھر میں راج کریں گی۔ میں نے انہیں خوش کر دیا تھا کہ جب میں نے انہیں اپنی زندگی کی کہانی سنائی کہ کس طرح میرا سوتیلا باپ ہمیں کوٹھے پر بیچنا چاہتا تھا، تو یہ سن کر تو وہ میری ہمت کی داد دیتے ہوئے کہنے لگی، تم نے بہت اچھا کیا جو ظلم کے آگے سر نہیں جھکایا اور ہمت سے کام لیتی رہی۔ تم ایک نیک لڑکی ہو۔ اب میں اپنی چھوٹی بہنوں کا بھی بہت خیال رکھتی۔ یوں ہی وقت گزرتا رہا، لیکن وہ جن زیادہ چپکے چپکے میری مدد کرتا رہا۔ دیکھتے دیکھتے ہم تینوں بہنوں نے اپنا کام شروع کر دیا اور محلے میں ہمارا کام بہت مشہور تھا۔
میں نے ان دونوں کی شادی کرنے کا سوچا، کیونکہ اب وہ دونوں 18 سال کی ہو چکی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ ان کی شادی ہو جائے اور میرے اوپر سے یہ ذمہ داری ختم ہو جائے۔ محلے میں سے ایک عورت میری دونوں بہنوں کا رشتہ لے کر آئی، کہنے لگی یہ دونوں بہنیں بہت خوبصورت ہیں اور میرے بیٹے بھی انہیں پسند کرتے ہیں۔ میں نے فوراً رشتے کے لیے ہاں کر دی۔ اس سے زیادہ خوشی کی بات میرے لیے ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ دھوم دھام سے میں نے اپنی بہنوں کو رخصت کیا، مکمل جہیز دے کر کہ وہ دن میرے لیے بہت بڑا تھا۔ اب میری دونوں بہنیں اپنے گھر میں بہت خوشحال رہ رہی تھی، لیکن ایک دن بوڑھی عورت کہنے لگی تم نے اپنی دونوں چھوٹی بہنوں کی شادی کر دی، لیکن تم شادی کیوں نہیں کر رہی؟ تم بھی کر کے اپنا گھر بسا لو اور پھر میرے ساتھ اسی گھر میں رہنا۔ تو میں اداسی سے کہنے لگی اماں میں شادی نہیں کروں گی، مجھے اب کوئی شخص شادی کے قابل نہیں لگتا۔ میرے سارے انسانوں سے اعتبار اٹھ گیا ہے، نہ جانے کیوں مجھے کوئی بھی انسان اچھا ہی نہیں لگتا۔ میری نظریں تو اسی جن ذات پر تھی جس نے ہر طرح سے میرا ساتھ دیا۔ میں حیران ہوتی کہ وہ کیسے کسی کے ساتھ اتنا وفادار ہو سکتا ہے۔ میں اسے خوش رہنے کی دعائیں کرتی جو اپنے قبیلے سے بہت دور ہو گیا تھا۔ کبھی کبھار مجھ سے ملنے آتا تو میں اپنے دل میں عجیب سی خوشی محسوس کرتی، لیکن ایک دن وہ کہنے لگا کہ تمہیں بھی کسی ساتھی کی ضرورت ہے، مجھے خوشی ہوگی کہ اگر تم بھی کسی انسان کو اپنا بنا لو تو۔ اس کے منہ سے یہ بات سن کر تو میں حیران رہ گئی۔ پھر میں نے اس کی خواہش کے مطابق ایک نیک شخص سے شادی کر لی، لیکن ابھی بھی میرے دل میں اس جن ذات کے لیے بہت عزت اور محبت تھی جو کبھی ختم نہیں ہو سکتی تھی۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو ایسی دہشت ناک دل کو جکڑ دینے والی کہانیاں پسند ہیں تو ایسی ایک کہانی روزانہ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔